السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وعملا. اللهم فقهنا في الدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. کیا حال ہیں آپ تمام کے؟ امید کرتی ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے. انشاءاللہ اس کلاس میں رمائدہ کی آیت نمبر 45 سے 48 تک کا سبق پڑھیں گے. ترجمہ کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وکتبنا اور ہم نے لکھا علیہم ان پر فیہا اس میں ان النفس بالنفس نفسی کے بے شک جان کے بدلے بے شک جان جان کے بدلے ہے والعین بالعین اور آنکھ آنکھ کے بدلے والانف اور ناک بالانف ناک کے بدلے والاذن اور کان بالاذن کان کے بدلے والسن بالسن اور دانت دانت کے بدلے والجروح قصاص اور زخموں کا قصاص ہے. فمن تصدق بھی اور جو شخص معاف کر دے اس کو فہو پس وہ کفارت اللہ کفارہ ہوگا اس کا. ومن لم يحکم اور جو شخص نہ فیصلہ کرے بما اس کے ساتھ جو انزل اللہ اللہ نے نازل کیا فاولئک هم الظالمون تو یہی لوگ ہیں ظالم. وقفینا اور ہم نے پیچھے بھیجا علی آثارہم ان کے قدم با قدم بعیسی ابن مریم عیسی ابن مریم کو مصدقا تصدیق کرنے والا لما اس کی جو بین یدیہ اس سے پہلے تھی من التوراۃ تورات وآتیناہ الانجیل اور ہم نے اس کو دی انجیل فیہی اس میں ہدی و نور ہدایت اور روشنی تھی ومصدقا لما اور تصدیق کرنے والی تھی اس کی جو بین یدیہ اس سے پہلے تھی من التوراۃ تورات وہدی اور ہدایت وموعظۃ للمتقین اور نصیحت متقیوں کے لیے. ولیحکم اور چاہیے کہ فیصلہ کریں اہل الانجیل اہل انجیل بما اس کے ساتھ جو انزل اللہ فیہ اللہ نے نازل کیا اس میں. ومن لم یحکم بها اور جو شخص نہ فیصلہ کرے اس کے ساتھ جو انزل اللہ اللہ نے نازل کیا فاولئک هم الفاسقون تو یہی لوگ ہیں فاسق. وانزلنا اور ہم نے نازل کی الیک الکتاب آپ کی طرف کتاب بالحق کی حق کے ساتھ مصدق التصدیق کرنے والی لما ان کی جو بین یدیہ اس سے پہلے تھی من الکتابی کتاب و مہیمنن اور یہ نگہبان ہے علیہ ان پر فحکم پس آپ فیصلہ کریں بینہم ان کے درمیان بما اس کے ساتھ جو انزل اللہ اللہ نے نازل کیا ولا تتبع اہواءہم اور نہ آپ اتباع کریں ان کی خواہشات کی عما اس سے جو جاءک من الحق کی آیا آپ کے پاس حق لکل ہر ایک کے لیے جعلنا ہم نے کیا منکم تم میں سے شرعتوں ایک دستور ومنہاجہ اور ایک طریقہ ولو شاء اللہ اگر چاہتا اللہ لجعلکم تو البتہ تم کو کر دیتا امتوں وعقیدتوں ایک امت ولیکن لیبلوکم اور لیکن تاکہ تمہیں آزمائے فی ما آتاکم اس میں جو اس نے تم کو دی فاستبقوا الخیرات پس تم سبقت کرو نیکیوں میں الی اللہ اللہ کی طرف مرجعکم جمیعا تمہارا سب کا لوٹنا ہے فینبئکم پھر وہ تمہیں خبر دے گا بما اس کے بارے میں کہ کن تم تھے تم فیہ اس میں تختلفون اختلاف کرتے. یہاں پہ ہم نے الحمدللہ اپنی آیات کا ترجمہ کیا ہے. اب ان کی تفسیر کی طرف آتے ہیں. اللہ کہتے ہیں ان کے لیے ہم نے تورات میں یہ لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان ہوگی آنکھ کے بدلے آنکھ ناک کے بدلے ناک کان کے بدلے کان دانت کے بدلے دانت اور زخموں کا برابر برابر بدلہ ہوگا اور جو شخص اپنے حق سے دستبردار ہو جائے تو یہ دستبرداری اس کے اپنے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی
اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلہ نہ کریں تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. اب یہاں دیکھیے اس آیت کی تفسیر سے پہلے ہم یہاں یہ بات سمجھ لیتے ہیں جو کہ ایک بنیادی بات ہے کہ کوئی حکم جو تورات میں یہود کو دیا گیا ہو اور قرآن اس کو یوں بیان کرے کہ اس میں کسی بھی قسم کا رد و بدل، ترمیم یا تنسیخ یعنی وہ منسوخ نہ ہوئی ہو اور نہ ہی اللہ کے نبی نے ایسا کرنے سے منع فرمایا ہو، تو وہ حکم بعینہ ہی مسلمانوں کے لیے بھی قابل عمل ہوگا. یعنی اگر کوئی حکم تورات میں موجود تھا، وہ منسوخ بھی نہیں ہوا، اس میں کوئی رد و بدل بھی نہیں ہوا، اللہ کے نبی نے کچھ منع بھی نہیں کیا مسلمانوں کو ایسا کرنے سے، تو فرمایا گیا تو وہ پھر حکم مسلمانوں کے لیے بھی ہوگا. جیسا کہ اس آیت میں قصاص کا حکم ہے، ہم نے مسلمانوں کے لیے بھی پڑھا کہ یہی تھا کہ جان کے بدلے جان ہوگی، اور تورات میں یہودیوں کے لیے بھی یہی حکم تھا. اسی طرح رجم کی ایک مثال ہے کہ شادی شدہ جو جوڑے کو جو زنا کرے اسے رجم کا جو حکم ہے، تو یہ یہودیوں کے لیے بھی تھا تورات میں بھی، اور مسلمانوں کے لیے بھی یہی حکم موجود ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہم نے سمجھ لینی ہے کہ دو آیتوں میں ہمیں پتہ چلا کہ یہی حکم تورات میں یہودیوں کے لیے بھی تھا اور یہ حکم ہم مسلمانوں کے لیے بھی موجود ہے. اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے لیے ہم نے تورات میں یہ لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان ہوگی، یعنی قصاص کا تذکرہ یہاں پہ کیا جا رہا ہے. ہم نے پہلے آیات میں بھی قصاص کے متعلق پڑھا تھا. اب اس آیت کے روح سے قصاص کے بارے میں چند احادیث سے ہم اور سمجھتے ہیں. سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک یہودی نے ایک مسلمان لڑکی کا جو زیور پہنے ہوئے تھی محض زیور حاصل کرنے کے لیے سر کچل دیا. اس لڑکی سے پوچھا گیا کس نے اس کا سر کچلا، فلانے یا فلانے، یہاں تک کہ جب قاتل یہودی کا نام لیا گیا تو اس نے سر کے اشارے سے بتایا ہاں وہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لایا گیا، اس نے جرم کا اقرار کر لیا تو اللہ کے نبی نے بھی دو پتھروں کے درمیان اس کا سر رب کر کچلوا دیا. یعنی قصاص کا حکم یہاں میں پتہ چل رہا ہے. اسی طرح بخاری کتاب الدیات کی حدیث آتی ہے، سیدنا یعلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں ایک جنگ میں گیا، وہاں ایک شخص نے دوسرے کو دانت سے کاٹا، اس نے زور سے اپنا ہاتھ کھینچا تو کاٹنے والے کا دانت ٹوٹ گیا. پھر وہ قصاص کے لیے اللہ کے نبی کے پاس آیا تو اللہ کے نبی نے اس کا قصاص باطل قرار دے دیا. فرمایا کیا وہ اپنا ہاتھ تیرے ہاتھ میں رہنے دیتا کہ تو اسے یوں چبا جائے جیسے اونٹ چبا ڈالتا ہے. اب دیکھیے اس حدیث کے روح سے ہم ایک بات اور سمجھ لیتے ہیں یہاں پر کہ قصاص اس صورت میں لیا جائے گا جہاں پہ قصاص بنتا ہے، یعنی جہاں قصاص باطل قرار دیا جا رہا ہے وہاں پہ بدلہ نہیں لیا جائے گا. جیسا کہ اس حدیث میں کہ اگر کوئی شخص، یعنی اس نے جو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ دوسرے کو دانت سے کاٹا، یعنی ہاتھ اس کا دانتوں میں لے لیا، تو اب جو شخص ہے وہ اپنا ہاتھ بچائے گا، اگر اپنا ہاتھ بچاتے ہوئے اس کا دانت ٹوٹ گیا تو اس پر قصاص نہیں ہوگا. تو قصاص لہتے ہوئے اس بات کا خیال کرنا ہے کہ آیا یہ باطل قصاص تو نہیں ہو رہا، اس میں حق بنتا بھی ہے یا نہیں. دوسرا، احکام قصاص میں یہ بات بھی آتی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا جان کی دیت 100 اونٹ ہے. ٹھیک ہے، جب جان کی بات آ جائے گی تو جو دیت دی جائے گی جو بدلے میں وہ 100 اونٹ ہوں گے. اسی طرح سیدہ انس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری پھوپھی ربی بنت نظر نے ایک انصاری لڑکی کا دانت توڑ ڈالا. لڑکی کے وارثوں نے قصاص کا مطالبہ کیا، اللہ کے نبی کے پاس مقدمہ آیا تو اللہ کے نبی نے قصاص کا حکم دے دیا. انس بن نظر جو انس بن مالک کے چچا اور ربی کے بھائی تھے، کہنے لگے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم ایسا کبھی نہ ہوگا کہ ربی کا دانت توڑا جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا انس یہ کیا کہہ رہے ہو، قصاص تو اللہ کا حکم ہے. پھر اللہ کی قدرت کے لڑکی کے وارث قصاص کی معافی اور دیت لینے پر راضی ہو گئے. اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کے بندے ایسے بھی ہیں کہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے قسم کھا بیٹھیں تو اللہ ان کی قسم سچی کر دیتا ہے. ایک اور حدیث آتی ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی کے زمانے میں ایک شخص قتل ہو گیا تو اللہ کے نبی نے قاتل کو مقتول کے وارث کے حوالے کر دیا. قاتل کہنے لگا اللہ کے رسول، اللہ کی قسم میرا قتل کا ارادہ نہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقتول کے وارث سے فرمایا اگر قاتل اپنے بیان میں سچا ہے اور تو نے اسے قتل کر دیا تو تو دوزخ میں جائے گا، چنانچہ وارث نے اسے چھوڑ دیا. تو ان آیات سے ہمیں یہ سمجھ لینا ہے کہ قصاص کا حکم تو ملتا ہے، لیکن کہاں پر ضروری ہے، کس طریقے سے لینا ہے قصاص،
جان کے بدلے کیا دیت دینی ہے اگر معاف کر دیا جائے تو وہ بہت ہی بہتر عمل ہوگا. ان تمام چیزوں کو ہم نے آیات کی روح سے سمجھ لینا ہے. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ ان کے لیے ہم نے تورات میں لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان ہوگی, آنکھ کے بدلے آنکھ, ناک کے بدلے ناک, کان کے بدلے کان, دانت کے بدلے دانت, اور زخموں کا برابر برابر بدلہ ہوگا. اب دیکھیے فساد میں یہودی قبائل ایک دوسرے پر برتری کا تصور کیا کرتے تھے, یعنی کوئی قبیلہ زیادہ دیت وصول کرنے کی کوشش کرتا اپنی برتری کے حساب سے اور کسی کو کم دینے پر مجبور کیا جاتا. تو اللہ نے یہاں یہ بتا دیا کہ برتری کا تصور نہ رکھو قصاص میں, کہ کچھ یہودی قبائل اگر بڑے مرتبے کے ہیں تو ان سے دیت میں کمی کر لی جائے, یا کوئی نیچے درجے کے ہیں تو ان سے دیت زیادہ لی جائے. اس طرح کا رد عمل اختیار نہ کیا جائے. مدینے میں یہودیوں کے تین قبیلے تھے, بنو قینقاع, بنو نذیر, بنو قریظہ. بنو نذیر طاقتور اور ماردال تھے, اور جو بنو قریظہ تھے ان کی نسبت کافی کمزور تھے, اور اسی وجہ سے ان کے درمیان یہ رسم چل نکلی تھی کہ اگر بنو قریظہ کے ہاتھوں بنو نذیر کا کوئی آدمی قتل ہو جاتا تو اس کے بدلے بنو نذیر بنو قریظہ سے دگنی دیت وصول کرتے جبکہ خود اس سے نصف دیتے. اس طرح وہ تورات کے دو حکموں کے خلاف ورزی کرتے. ایک تو تورات میں قصاص کا قانون تو تھا لیکن دیت کا نہیں تھا. دوسرے بنو نذیر کے خون کی دیت بنو قریظہ کے خون کی دیت سے دگنی تھی. ایک دفعہ بنو نذیر کا ایک آدمی بنو قریظہ کے کسی آدمی کے ہاتھوں قتل ہو گیا تو انہوں نے دگنی دیت کا مطالبہ کر دیا. بنو قریظہ نے جواب دیا, اب وہ وقت گئے جب تم ہم سے دگنی دیت وصول کیا کرتے تھے. اب ہم یہ مقدمہ اللہ کے نبی کی عدالت میں پیش کریں گے, کیونکہ یہود اللہ کے نبی کو جھوٹا نبی کہنے کے باوجود ہی یقین رکھتے تھے کہ اللہ کے نبی انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں گے. چنانچہ اللہ کے نبی نے احکام الہی کے مطابق برابر برابر دیت کا فیصلہ دیا. تو قصاص کے وقت, دیت کے وقت اس بات کا خیال رکھنا ہے ضرور کہ اپنے طرف سے کسی کو برتری یا کسی کو نیچا درجہ نہیں دینا, بلکہ قرآن و حدیث سے جو دیت بنتی ہے, جو قصاص بنتا ہے, اس کے مطابق ہی بدلہ لیا جائے گا. آگے فرمایا, اور جو شخص اپنے حق سے دستبردار ہو جائے تو دستبرداری اس کے اپنے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی. اب یہاں دیکھیے فہوا کفارت اللہ کے لفظ آیا, اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں اور وہ دونوں ہی درست ہوں گے. ایک یہ کہ اگر مجروح جارح کو معاف کر دے. سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں مجروح اور جارح کون ہیں. مجروح کہتے ہیں جس کو زخم دیا گیا ہے, جس کو تکلیف پہنچائی گئی ہے. جارح زخم دینے والا, تکلیف پہنچانے والا, ٹھیک ہے, زخم دینے والا. تو اگر مجروح جارح کو معاف کر دے تو اس کا یہ معافی دینا اس کے اپنے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. دوسرا یہ کہ مجروح کا معاف کر دینا جارح کے جرم کا کفارہ بن جائے گا. اور ان دونوں کے ملانے سے مطلب یہ واضح ہوتا ہے کہ مجروح کا معاف کر دینا جارح کے جرم کا بھی کفارہ بن جاتا ہے, اور مجروح کے اپنے گناہوں کا بھی, ٹھیک ہے. تو اللہ نے فرمایا, اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلہ نہ کریں گے تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. لہٰذا زندگی کے جو بھی معاملات آ جائیں, چاہے قصاص کا معاملہ ہو یا کسی بھی طرح کا معاملہ ہو, اس میں اللہ کے احکامات کے مطابق فیصلہ کرنا ہے. اگر اللہ کے احکامات کے مطابق فیصلہ نہ کرو گے تو اللہ نے کہا ایسے ہی لوگ اولئک هم الظالمون, تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. آگے فرمائیں گے, ان پیغمبروں کے بعد ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا جو اپنے سے پہلے کی نازل شدہ کتاب تورات کی تصدیق کرنے والا تھا. ہم نے اسے انجیل عطا کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی. یہ کتاب بھی اپنے سے پہلے کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی, اور پرہیزگاروں کے لیے اس میں ہدایت بھی تھی اور نصیحت بھی تھی. یعنی اللہ کہتے ہیں پہلے ہم نے انبیاء کرام بھیجے, ان کے فوراً بعد ہی ان کے متصل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا جو اپنے سے پہلے نازل شدہ کتاب تورات کی تصدیق کرنے والے تھے, اس کی تکذیب کرنے والے, اس کو جھٹلانے والے نہ تھے. یہ اس بات کی دلیل تھی کہ حضرت عیسیٰ بھی اللہ کے سچے رسول ہیں اور اسی اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں جس نے تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی تھی. اس کے باوجود بھی یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کی, انہیں جھٹلایا, ان کی تکفیر, تنقیص اور اہانت کی. اللہ کیا کہتے ہیں, یعنی تورات کی وہ تو تصدیق کرنے والے تھے اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی جس میں نور اور ہدایت تھی,
اور وہ اپنے سے پہلے کی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی اور وہ سراسر ہدایت و نصیحت تھی پارسا لوگوں کے لیے. اب اللہ کہتے ہیں جس طرح تورات اپنے وقت میں لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ تھی، اسی طرح انجیل کے نزول کے بعد اب یہی حیثیت انجیل کو حاصل ہو گئی، اور پھر قرآن کے نزول کے بعد تورات و انجیل اور دیگر صحیفہ آسمانی پر عمل منسوخ ہو گیا، اور ہدایت اور نجات کا واحد ذریعہ قرآن کریم رہ گیا، اور اسی پر اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں کا سلسلہ ختم کر دیا. گویا یہ اس بات کا اعلان کرتی ہے یہ آیت کہ قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں کی فلاح و کامیابی اسی قرآن کریم سے وابستہ ہے. جو اس سے جڑ گیا سرخرو ہو گیا، جو قرآن کریم سے کٹ گیا ناکامی اور نامرادی اس کا مقدر بن گئی. اللہ رب العالمین نے یہاں فرمایا سابقہ انبیاء اکرام آئے، آخر میں سب سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی سے پہلے جو نبی آئے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے جن پر انجیل اتاری گئی. اللہ کہتے ہیں جب تورات کا وقت تھا تو تورات جو ہے ہم نے نازل کی اس میں لوگوں کے لیے ہدایت تھی، پھر تورات کے بعد جب عیسیٰ علیہ السلام آ گئے ان پر انجیل نازل ہو گئی تو لوگوں نے انجیل پر عمل کرنا تھا. اب جب جتنے بھی آسمانی صحائف ہیں، تورات و انجیل آسمانی کتابیں ہیں، ان تمام پر عمل منسوخ ہو گیا، یعنی ان پر عمل نہیں کیا جائے گا پر ان پر یقین رکھا جائے گا کہ وہ آسمانی کتابیں، ان پر ایمان رکھا جائے گا. لیکن ہدایت کا ذریعہ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے اللہ نے کس کو قرار دے دیا؟ قرآن مجید کو. اللہ نے فرمایا ہدوں و موعظۃ للمتقین، اس میں ہدایت اور نصیحت ہے، سراسر ہدایت و نصیحت ہے. کن کے لیے؟ متقی لوگوں کے لیے، پارسا لوگوں کے لیے. اللہ نے بتا دیا کامیابی اور فلاح کا راستہ چننا چاہتے ہو، ڈھونڈنا چاہتے ہو، کس سے جڑ جاؤ؟ قرآن سے جڑ جاؤ، اہل قرآن بن جاؤ، تمہیں فلاح اور کامیابی کے راستے مل جائیں گے. جو اس سے جڑ گیا سرخرو ہو گیا، جو اس سے کٹ گیا ناکامی اور نامرادی اس کا مقدر بن جائے گی. آج ہم کیوں ذلت و پستی کا شکار ہیں؟ وجہ کیا ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو پسے پوچھ ڈال دیا ہے. ہم اس کو پڑھتے نہیں، سمجھتے نہیں، اس کو اپنی زندگیوں میں، اپنے شب و روز میں شامل نہیں کرتے. جو اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کرتے ہیں، یہ ان کی زندگیوں کو نکھار دیتا ہے، سنوار دیتا ہے ان کے شب و روز کو. ان کو بتاتا ہے کہ انہوں نے اپنی دنیا اور آخرت کس طرح سے سنوارنی ہے. تو قرآن سے جڑیے. اگر دیکھیے ہمارے گھر میں کوئی ڈاکیا آئے اور وہ کوئی خط لے کر آئے یا پارسل ہمارے نام لے کر آتا ہے، تو ہم کتنے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کہ فوراً سے اس کو کھول کر دیکھیں کہ آیا یہ کس نے بھیجا اور اس میں کیا بھیجا ہے. ہوتا ہے نا، عموماً جب کوئی پارسل ہمارے نام آتا ہے تو ہم بہت زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہمارے لیے بھیجا، دکھاؤ کیا ہے اس میں، کس نے بھیجا، یہ ہمارا حال ہوتا ہے. تو یہ جو چیز آسمانوں سے، یہ جو کتاب، یہ جو گفٹ اللہ نے ہمارے لیے بھیجا، اس کو کھولنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے، اس کو استعمال کرنے کے لیے میں اور آپ ایکسائٹڈ کیوں نہیں ہوتے؟ اس کو بھی تو بھیجنے والا ہمارا رب ہے نا، اس کو بھی تو کوئی لے کر آیا ہے. اور نام کس کے لائے؟ ہمارے، ہم انسانوں کے نام. اس قرآن کا موضوع انسان ہے، انسانوں کے لیے آیا ہے یہ. تو اس کو ہم نے جزدانوں کی زینت نہیں بنانا، ان کو ہم نے جزدان میں لپیٹ کر الماریوں میں سجانا نہیں ہے. اس کو کھول کر کے پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، اس کو سیکھنا اور جاننا ہے، فلاح اور کامیابی کے راستے کو چننا ہے، اس قرآن سے جڑ جانا ہے، اپنے شب و روز میں اس کو شامل کر لینا ہے. پھر اس کے کرامات دیکھیے گا کہ یہ قرآن کیا قرآن ہے کہ ہماری زندگیوں کو بدل کر رکھ دیتی ہے. ہم پہلے کیا ہوتے ہیں؟ اس قرآن کو جب ہم اپنے سینوں میں بٹھا لیتے ہیں تو یہ قرآن کس طرح سے ہمیں کیا سے کیا بنا دیتا ہے. تو ناکامی اور نامرادی سے پیچھے ہٹنا ہے انشاءاللہ، فلاح اور کامیابی کے راستوں کو چننا ہے ہم نے، سرخروئی حاصل کرنی ہے دنیا اور آخرت میں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارا شمار ان لوگوں میں کر دے جو قرآن سے جڑ جانے والے ہوتے ہیں، قرآن کو سیکھنے سکھانے والے، اس پر عمل پیرا ہونے والے اور اس کو آگے پہنچانے والے ہوتے ہیں. لہذا حق جو تھا وہ ہر دور میں ایک ہی رہا، متعدد نہیں تھے،
حق کے سوا دوسری چیزیں باطل ہیں. تورات اپنے دور کا حق تھی, اس کے بعد انجیل اپنے دور کا حق تھی. انجیل کے نزول کے بعد تورات پر عمل کرنا جائز نہیں تھا, اور جب قرآن نازل ہو گیا تو انجیل منسوخ ہو گئی. انجیل پر عمل کرنا جائز نہیں ہے, بلکہ صرف قرآنی و واحد نظام عمل اور نجات کے لیے قابل عمل رہ گیا ہے. اس پر ایمان لائے بغیر نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کیے بغیر نجات ممکن نہیں ہے. نجات چاہتے ہو, سیدھا راستہ چاہتے ہو, صراط مستقیم ڈھونڈنا چاہتے ہو, تلاش کرنا چاہتے ہو, تو اپنے رب سے تعلق بنانا چاہتے ہو, تو قرآن سے جڑ جاؤ. یہ تمہیں سنوار دے گا, تمہیں دنیا اور آخرت میں بہتری کا راستہ اختیار کرنے والا بنا دے گا, اور تمہیں اللہ دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرما دے گا. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن سے جڑنے والا بنا دے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور ان سے پہلے کے نبیوں اور امتوں نے تورات کی تصدیق کی, اور مسلمان سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سمیت تمام انبیاء کی, اور تورات اور انجیل بلکہ سب آسمانی صحیفوں کی تصدیق کرتے ہیں. کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد نبی آخر الزمان تک کوئی نبی نہیں آیا, اور نہ ہی انجیل کے بعد اور قرآن سے پہلے کوئی آسمانی کتاب نازل ہوئی. یعنی پہلے سابقہ انبیاء کرام آئے, اللہ کے نبی سے پہلے جو نبی آئے وہ عیسیٰ علیہ السلام تھے, اور قرآن سے پہلے جو کتاب نازل ہوئی وہ انجیل تھی. عیسیٰ علیہ السلام کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے اور قرآن آیا, اور اس کے بیچ میں نہ کوئی کتاب آئی اور نہ ہی کوئی نبی آیا ہے. ٹھیک ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا, میں سب لوگوں سے زیادہ عیسیٰ ابن مریم سے تعلق رکھتا ہوں. انبیاء سب علاتی بھائی ہیں, یعنی ماں جائے, جن کا باپ ایک اور مائیں جدا جدا ہیں. اب باپ سے مراد یہاں پر عقائد ہیں, اور ماؤں سے مراد فروعی مسائل ہیں, یعنی ان سب کا عقیدہ ایک ہی ہے. جتنے بھی انبیاء کرام آئے سب کا عقیدہ کیا تھا, کس چیز کی دعوت دیتے تھے؟ کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. اور مائیں یعنی فروعی مسائل, یعنی جو ان کے مسائل تھے, جو احکامات تھے, وہ جدا جدا تھے. یہ نہیں تھا کہ سارے نبیوں کے جو احکامات تھے وہ ایک ہی ہوں, بلکہ جدا جدا بھی تھے. ٹھیک ہے, آگے اللہ کے نبی نے فرمایا, میرے اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان کوئی پیغمبر نہیں ہے. آگے فرمایا, اور اہل انجیل کو بھی چاہیے کہ جو کچھ اللہ نے اس میں احکام نازل فرمائے ہیں انہی کے مطابق فیصلے کریں, اور جو شخص اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلے نہ کرے تو ایسے ہی لوگ نافرمان ہیں. اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلے کرنے ہیں. اگر ہم اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلے نہ کریں گے تو دیکھیے, آیت نمبر 44 کے روح سے اسے کافر قرار دیا گیا تھا, آیت نمبر 45 کے روح سے ایسے شخص کو ظالم قرار دیا گیا, اور آیت نمبر 47 میں جو اللہ کے احکامات کے مطابق فیصلے نہ کرے اسے فاسق قرار دیا گیا. اگرچہ ان آیات کے مخاطب یہود و نصارہ ہیں, مگر یہ حکم عام ہے تمام مسلمانوں کے لیے بھی. ان تینوں آیات میں آیت نمبر 44, 45, 47 مختلف درجات بیان کیے گئے ہیں. اللہ نے بتایا احکام الہی کے خلاف فیصلہ کرنے والے فاسق بھی ہوتے ہیں, ظالم بھی اور کافر بھی, کیونکہ یہ سب حق سے انحراف کرنے والے ہوتے ہیں. یعنی ابتدا میں فاسق ہوتا ہے, جب اس گناہ سے آگے بڑھ جائے تو ظالم, اور جب اسے معمول بنا لے تو کافر ہو جاتا ہے. اور دوسرا مطلب اس کا ہے جرم کی شدت کی نوعیت کے اعتبار سے ہے. جیسے یہود نے رجم کے حکم پر نہ تو عمل کیا, ایک تو گناہ یہ کیا, دوسرا اسے چھپایا بھی, جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا کہ وہ رجم کی آیات کو چھپانا چاہتے تھے تاکہ یہ حکم ان پر لاگو نہ کیا جائے. تو یہ ان کا بہت بڑا گناہ تھا جو ان کو کافر قرار دیا گیا. اسی طرح بنو نذیر نے بنو قریظہ سے دگنی دیا تھی, تو یہ عدل انصاف کے خلاف ہے, پس یہ ظلم ہوا. اور اگر اس سے بھی کم درجے کا گناہ ہوگا تو وہ فسق ہوگا, اور کبھی جرم کی نوعیت اتنی شدید ہو جاتی ہے کہ مجرم ان تمام صفات کا حامل ہو جاتا ہے, جیسے بنی اسرائیل کے بعد کئی بادشاہ بت پرست تھے, اور رعایا کو بھی اللہ کے بجائے اپنا حکم تسلیم کرواتے تھے. تو اللہ کے احکام کی جب ہم خلاف ورزی کریں گے
تو ہمارا شمار فاسق، ظالم اور کافروں میں ہو جائے گا، اور ہمارے جرم کی نوعیت سے ہمارا وہ گناہ بڑھتا رہے گا اور ہمیں وہ درجہ ملتا رہے گا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے زندگی کے جو معاملات ہیں، جو فیصلے ہیں، وہ احکام الہی کے مطابق کرنے والا بنا دے۔ آگے اللہ کہتے ہیں ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سچی کتاب نازل کی ہے جو اپنے سے پہلے کی کتاب کی تصدیق کرتی ہے اور اس کی جامع و نگراں بھی ہے، لہٰذا آپ ان کے فیصلے اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق ہی کیجیے، اور جبکہ آپ کے پاس حق آ چکا ہے تو ان کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیے۔ تم میں سے ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کر دی ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بھی بنا سکتا تھا، لیکن وہ تو چاہتا ہے کہ اس نے جو کتاب تمہیں دی ہے اس کے ذریعے سے تمہاری آزمائش کرے، لہٰذا اصل کام یہ ہے کہ بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو۔ تم سب نے اللہ ہی کی طرف جانا ہے، پھر جن باتوں میں تم اختلاف کرتے رہتے ہو وہ سب کچھ بتا دے گا۔ اب یہاں دیکھیے کہا گیا ہم نے آپ پر یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سچی کتاب یعنی قرآن مجید کو اتارا جو اپنے سے پہلے کتاب کی تصدیق کرتی اور اس کی جامع و نگراں بھی ہے۔ مہیمن کا لفظ آیا یہاں پر کہ یہ قرآن کریم مہیمن ہے یعنی محافظ، امین، شاہد اور حاکم بھی ہے۔ پچھلی کتابوں میں چونکہ تحریف و تبدل ہوا، لیکن قرآن کا فیصلہ ناطق ہوگا، اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہے۔ جس کو یہ صحیح قرار دے دے گا قرآن مجید، یہ صحیح ہوگا، جو بات اللہ کی ہے اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہے اس قرآن مجید میں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں مہیمن کے معنی محافظ اور نگراں ہیں۔ حفاظت اور نگرانی کے لیے کئی قسمیں آتی ہیں۔ جو مہیمن کا لفظ ہوتا ہے اس سے مراد ایسی حفاظت اور نگرانی ہے کہ جیسے ایک مرغی اپنے سب بچوں کو اپنے پروں کے نیچے سمیٹ لیتی ہے تاکہ کوئی پرندہ جیسے چیل وغیرہ ان پر حملہ آور نہ ہو سکے، یا وہ اپنے بچوں کو سردی سے بچا سکے۔ اللہ کہتے ہیں کتاب ایسی مہیمن، جامع اور نگراں ہے۔ یہاں پر قرآن کریم کو باقی سب آسمانی کتابوں پر مہیمن قرار دیا گیا، اس سے مراد ہے کہ اس میں پہلے کی تمام کتب سماویہ کے مضامین آ گئے ہیں۔ یہ قرآن ان سب کتابوں کے لیے ایک کسوٹی کے معیار کا کام دیتی ہے، یعنی انجیل و تورات میں جو مضمون قرآن کے مطابق ہوگا وہ یقین اللہ ہی کا کلام ہوگا، اور جو مضمون قرآن کے خلاف ہوگا وہ ہرگز اللہ کا کلام نہیں ہو سکتا، وہ یقیناً لوگوں کا کلام ہوگا جو کتاب اللہ میں شامل کر دیا گیا ہے۔ جیسے انجیل وغیرہ میں لوگوں نے اپنے پاس عقیدہ تثلیث بنایا، عیسیٰ علیہ السلام کو الوہیت کے درجے پر پہنچایا، اس طرح کے جو کام تھے ان کے اپنے پاس سے کیے ہوئے تھے، یہ اللہ کی چیزیں نہیں تھی۔ اور جو مضمون قرآن کے نہ مطابق ہو نہ مخالف، اس کے متعلق مسلمانوں کو خاموش رہنے کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ نہ اس کی تصدیق کریں اور نہ تکذیب کریں۔ لہذا قرآن کریم ایک مقدس کتاب ہے، جامع و نگراں کتاب ہے۔ اللہ نے فرمایا لہذا آپ ان کے فیصلے اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق کیجیے، اور جبکہ آپ کے پاس حق آ چکا ہے تو ان کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیے۔ تم میں سے ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کر رکھی ہے، یعنی سب انبیاء اور ان کی امتوں کا دین تو ایک تھا لیکن شریعتیں الگ الگ تھیں۔ دین سے مراد بنیادی عقائد و نظریات ہوتے ہیں۔ مثلا صرف ایک اللہ ہی کو خالق و مالک رازق سمجھنا ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا، اور صرف اسی اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ اور اس کے رسولوں کی پوری اطاعت کرنی ہے، اور آخرت کے دن پر اپنے کیے کی جزا سزا بھگتنے پر ایمان لانا ہے۔ اور شریعت کیا ہوتی ہے؟ شریعت سے مراد وہ احکامات ہیں جو اس دور کے تقاضوں کے مطابق دیے جاتے رہے ہیں۔ مثلا تمام امتوں کو نماز، زکات، روزے کا حکم دیا گیا، مگر نمازوں کی تعداد اور ترکیب نماز میں فرق تھا۔ اسی طرح نصاب زکات اور شرح زکات میں بھی فرق تھا۔
اور روزوں کی تعداد میں بھی. یا مثلاً آدم علیہ السلام کی اولاد میں بہن بھائیوں کا نکاح جائز تھا پہلے، بعد میں حرام قرار دے دیا گیا. اسی طرح بیویوں کی تعداد پر کوئی پابندی نہیں تھی، سیدنا سلیمان علیہ السلام کی 100 بیویاں تھیں. اس کے علاوہ ایسے بہت سے بے شمار مسائل ہیں جو زندگی کے ہر پہلو سے تعلق رکھتے ہیں. یعنی ہمیں یہاں پہ سمجھنا یہ ہے کہ سب انبیاء اور ان کی امتوں کا دین کیا تھا، دین اسلام، لیکن شریعتیں الگ الگ تھیں. جو ہم نے پڑھا کہ جو ان کے احکامات تھے وہ الگ الگ تھے. تو اللہ کہتے ہیں ہم تم میں سے ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کر رکھا ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا سکتا تھا، لیکن وہ چاہتا ہے کہ اس نے جو کتابیں تمہیں دی اس کے ذریعے سے تمہاری آزمائش کرے. اللہ نے ہمیں بنایا، یہ دنیا بنائی، ہمیں قوت طاقت ارادہ، قوت اختیار، قوت تمیز دی ہے. اللہ ہمیں آزما رہا ہے، آزمانے کے لیے اللہ نے ہمیں یہ تمام چیزیں عطا کی. اللہ دیکھنا چاہتے کہ اللہ کو معلوم ہو سکے کہ اللہ کے بندوں میں سے کون اللہ اور اس کے رسولوں کی اطاعت اور فرما برداری کرتا ہے، اور کون اس کے احکامات سے منہ موڑتا ہے. اللہ کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو انسان کو جاندار ہونے کے باوجود ان قوتوں سے نہ نوازتا تو انسان بھی اللہ اور اس کے رسولوں کی اطاعت پر اسی طرح مجبور و پابند ہوتے جس طرح کائنات دوسری اشیاء احکام الہی کے سامنے مجبور اور اس کے پابند ہیں. اس طرح کسی امت میں کبھی کوئی اختلاف واقع نہ ہوتا، لیکن اللہ کہتے ہیں اس طرح تخلیق انسان اسے دنیا میں بھیجنے اور دنیا کو دار العمل اور دار الابتلاء یعنی آزمائش کا گھر بنانے کا مقصد پورا نہ ہو سکتا تھا. لہٰذا اب انسان کا اصل کام یہ نہیں کہ ان قوتوں کا غلط استعمال کر کے اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ کر احکام الہی سے منہ موڑ لے. اور کتاب اللہ کی آیات کے مفہوم اور معانی میں تعویل کر کے امت میں اختلاف کی راہیں کھول دے، اور اپنی اس آزادی کا غلط استعمال کرتے ہوئے فرقہ بندیوں کی بنیاد رکھے. بلکہ اصل کام یہ ہونا چاہیے کہ اس آزادی رائے ارادے اختیار کو احکام الہی کے تابع رکھتے ہوئے نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لے. فاستبقوا الخیرات، بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو. یعنی اللہ کہہ رہے ہیں تمہارا کام یہ ہے کہ تمہیں اللہ نے اس دنیا میں آزمائش کے لیے بنایا، تمہیں قوت تمیز، قوت ارادہ، قوت اختیار دے دیا ہے، تمہارے لیے کتابوں کو نازل کر دیا، تمہارے لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرما دیا، تمہیں تمیز تہذیب سکھا دی، تمہیں صحیح غلط کی راہیں بتا دی، تمہیں سمجھ اتنی دے دی کہ تمہیں پتا ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. اگر پھر بھی تم نہیں صحیح راہ پر آؤ گے تو اپنا نقصان کر بیٹھو گے. تمہیں یہ تمیز دینے کا مقصد تمہیں سیدھی راہ پر کہ تم ان راہوں کو چنو جو تمہارے لیے سیدھی ہیں. اگر اللہ تعالیٰ اس طرح آزمائش نہ رکھتا تو اللہ کہتے ہیں پھر وہ پورا مقصد ہمارا پورا نہ ہوتا. اللہ جانچنا چاہتے ہیں، پرکھنا چاہتے ہیں کہ تمیز تہذیب مل جانے کے بعد کون میرے راستے پر چلتا ہے اور کون شیطان کی راہ کو اپناتا ہے. اللہ کہہ رہے ہیں میرے حکموں کے مطابق فیصلے کرو، اللہ نے تمہیں اس لیے بھیجا ہے کہ تم تاکہ آزمائے جاؤ. بس طبق الخیرات، لہٰذا تمہارا کام یہ کہ تم نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر آگے سے آگے سبقت لے کر جاؤ، اپنے لیے ذخیرہ تیار کرو، اپنے لیے چن لو نیکیوں کو، آگے سے آگے بڑھو، ایک دوسرے سے زیادہ نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کوشش کرو. ہم دنیا میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، دوسرے سے حسد کرتے ہیں، دوسرے کی چیزوں کو دیکھ کر، مال و متاع کو دیکھ کر، گاڑی گھروں کو دیکھ کر، اولاد کو دیکھ کر ہم دوسرے سے جل رہے ہوتے ہیں، حرص کر رہے ہوتے ہیں، ہم چاہتے ہیں اس کے پاس کیسا ہمارے پاس بھی ہو. لیکن اللہ کہتے ہیں تمہیں بڑھ چڑھ کر حصہ کس چیز میں لینا ہے، کس میں ایک دوسرے سے دوڑ لگانی ہے. فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لو. اللہ مرجعکم جميعا، اللہ نے فرما دیا لوگو جان لو تم سب کو اللہ کے پاس لوٹ کر آنا ہے. سب کے سب جو اس دنیا میں آیا اسے اللہ کے پاس جانا بھی ہے. اللہ مرجعکم جميعا، تم تمام کے تمام اللہ کے پاس جاؤ گے. اللہ کہتے ہیں تم فرقہ واریت میں پڑ رہے ہو، ضد ہٹ درمی میں لگے ہو، یہ بات جان لو اللہ کے پاس تمہیں جانا ہے. وہ اللہ تمہیں بتائے گا کہ تم ان جھگڑوں میں پڑھ کر، فرقہ واریت میں پڑھ کر، ضد ہٹ درمی
اور گناہوں کی چیزوں میں دوسرے سے آگے بڑھنے کے چکروں میں جو اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہو, ضائع کر رہے, وہ اللہ تمہیں یقیناً بتا دے گا. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, اللہ کہتے ہیں اس چیز میں تم اختلاف کرتے رہے ہو وہ سب کچھ وہ رب تمہیں بتا دے گا. جب تم اللہ کے پاس جاؤ گے, آج تم اس جھگڑے میں پڑے ہو, میں صحیح وہ غلط, فلاں فرقہ غلط ہے میں صحیح ہوں, فرقہ واریت میں پڑھ کر اپنے آپ کو جہنم کی طرف نہیں دھکیلنا, بس ہمیں اس راستے کو چننا ہے جو قرآن و حدیث کا راستہ ہے, جو صحابہ کرام کا راستہ تھا, جو اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا. اپنے آبا و اجداد کی تقلید کے پیچھے پڑے رہیں گے, باپ دادا یہ کیا کرتے تھے ہم کریں گے, فرقہ واریت میں لگے رہیں گے کہ ہمارا فرقہ یہ کرتے ہم کریں گے, تو اپنے آپ کی اپنی عمریں ضائع کر رہے ہیں. جس طرح کے برف پگھل رہی ہوتی ہے اس طرح انسان کی زندگی پگھل رہی ہے. گویا ان جھگڑوں کو چھوڑ کر اپنی آخرت کی فکر کر لو, اپنے لیے ذخیرہ جمع کر لو. اللہ کہتے ہیں فاستبقوا الخیرات, تم نیکیوں میں آگے دوڑو, اپنے لیے وہ جمع کرو جو تمہارے کام آئے گا. تم ان بیکار چیزوں میں پڑھ کر, غیر اہم چیزوں میں پڑھ کر اہم چیزوں کو نہ چھوڑو, ادنا چیزوں کو نہ پکڑو اعلیٰ چیزوں کو چھوڑ کر. تم اس چیز کی طرف بڑھو جو تمہیں فائدہ دے گی, جو تمہاری دنیا اور آخرت سنوارے گی, جس مقصد کے لیے تم پیدا کیے گئے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ نے تمہاری مقصد حیات عبادت بتا دیا ہے کہ اپنی زندگیوں کو شریعت کے مطابق ڈھال لو, اپنی زندگیوں میں قرآن و حدیث کو لے آؤ, اللہ اور اس کے رسول کو پہچان لو, اپنی آخرت کی فکر کر لو, اپنے لیے ذخیرہ تیار کر لو. اللہ تو سب جانتا ہے, اور جب تم اللہ کے پاس پہنچو گے تو وہ تمہیں کھول کھول کر تمہارے سامنے واضح کر دے گا. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, اللہ کہتے ہیں اللہ تمہیں بتا دیں گے کہ تم جن چیزوں میں اپنی عمریں ضائع کیا کرتے تھے وہ حق کا پہلو کون سا تھا, باطل کا پہلو کون سا تھا, اس وقت تمہارے سامنے آ جائے گا. پر جب وہ وقت آ جائے گا تو تم حسرت و یاس میں پڑے رہو گے, تم افسوس کرتے رہو گے کاش ہم ایسا نہ کرتے, کاش ہم دنیا میں دوبارہ چلے جائیں, کاش اللہ ہمیں معاف کر دے, کاش ہم دوبارہ چلے جائیں تو نیکیاں کر لیں. لیکن ہم کاش کاش کرتے رہیں گے, حسرت و افسوس کرتے رہیں گے, پر وہ وقت ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا, جو ہم نے بویا ہوگا وہ ہمیں وہاں کاٹنا ہوگا, کاٹنے کا وقت شروع ہو جائے گا. اور اس وقت سوائے افسوس کے, پچھتاوے کے, ملامت کے, رونے دھونے کے ہمارے پاس کچھ نہ بچے گا, ہم خالی ہاتھ رہ جائیں گے. ابھی بھی وقت ہے, یہ نہیں سوچنا کل کرنا ہے, آج ہی سے انشاءاللہ سوچنا ہے کہ نہیں, اللہ نے مجھے یہ راستہ اختیار کرنے کا حکم دیا کہ فاستبقوا الخیرات, تو مجھے نیکیوں کی طرف دوڑنا ہے, مجھے اس راستے کو سمجھنا ہے اور سیکھنا ہے اور جاننا ہے جو مجھے نیکیوں کی طرف لے کر جائیں گے, جو مجھے صراط مستقیم کی طرف لے کر جائیں گے, نہ کہ مجھے فرقہ واریت میں پڑ کر اپنی دنیا اور آخرت کو خراب کرنے ہیں. تو اللہ نے کہہ دیا وہ سب کچھ تمہیں بتا دیتا ہے, لہٰذا پتہ تو ہمیں چلنا ہے, لیکن ہم نے پھر اس وقت افسوس ہی کرنا ہوگا. تو آج ہی سے انشاءاللہ ہم نے کوشش کرنی ہے, محنت کرنی ہے, اور اللہ نے جس مقصد کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا اس مقصد کو ہم سمجھتے ہوئے, جانتے ہوئے اپنے شب و روز کو گزاریں, نیکیوں میں سبقت لے کر جائیں, گناہوں سے بچیں, اپنے رب کو راضی کریں انشاءاللہ. تو یہاں پر ہم نے اپنی آیات کی تفسیر کو مکمل کر لیا الحمدللہ. زندگی رہی اللہ نے چاہا تو پھر ملیں گے. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.